अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। तज़किरा नून मीम राशिद की दूसरी नशिस्त यानी पहली नशिस्त के दूसरे हिस्से आप तमाम अहबाब को खुशामदीद कहता हूँ। मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद शादाब अब्बासी और प्रोग्राम है दास्तानो कलाम शोरा बाज़ुबान शादा। हमारे पास जिस शायर का तज़किरा आज मौजूद है, जो हम बात कर रहे हैं, नून मीम राशिद। पिछले दिनों जश्न रेख्ता में जब ग़ुलाम मुहीउद्दीन शाह साहब ने ये नज़्म पढ़ी तो एक समा बन गया। आप माशाल्लाह पढ़ते ही बहुत अच्छा हैं और नज़्म उससे भी बड़ी है। और चूँकि आप उनके दोस्त रहे हैं नज़र मोहम्मद राशिद के, तो उस वक्त आपने कहा कि ये इंसान की वो बातें जो वो कभी बयान नहीं कर सकता, उनको बहुत खूबसूरत तरीके से इस नज़्म में समोया गया है और ये इंसान की बनावट पर लिखी गई है। ये एक ऐसी नज़्म है जो क्रिएशन को जन्म देती है, यानी जन्म को जन्म दे रही। खैर, हम इसकी ज़्यादा फ़िक्री दास्तानों में नहीं उलझे हैं, ना हम इतना जानते हैं और ना ही हम इसको बर्दाश्त कर सकते हैं, हज़म कर सकते हैं। हसन कुज़ागर का पहला हिस्सा, हसन कुज़ागर नंबर 1। जहाँज़ाद नीचे गली में तेरे दर के आगे, ये मैं सोख्ता सर हसन कुज़ागर हूँ। तुझे सुबह बाज़ार में बूढ़े अत्तार यूसुफ़ की दुकान पर मैंने देखा, तो तेरी निगाहों में वो ताब ना की थी मैं, जिसकी हसरत में 9 साल दीवाना फिरता रहा हूँ। जहाँज़ाद 9 साल दीवाना फिरता रहा। ये वो दौर था जिसमें मैंने कभी अपने रंजूर कूज़ों की जानिब पलट कर ना देखा। वो कूज़े मेरे दस्ते चाबुक के पुतले, गिलो रंगो रोगन की मखलूक के बेजा, वो सरगोशियों में ये कहते हसन कुज़ागर अब कहाँ है। वो हमसे खुद अपने अमल से खुदावंद बनकर खुदाओं की मानिंद है रूए गर्दां। जहाँज़ाद 9 साल का दौर यूं मुझ पे गुजरा कि जैसे किसी शहर मदफून पर वक्त गुजरे। तगारों में मट्टी कभी जिसकी खुशबू से वारफ्ता होता था, मैं संग बस्ता पड़ी थी। सुराही ओ मीना ओ जामो सुबू और फानूस ओ गुलदा, मेरे हीच माया मईशत के इजहार फन के सहारे शिकस्ता पड़े थे। मैं हसन कुज़ागर पाबा गिले खाक बरसरे बरहना सरे चाक जूलीदा मुँह सर बजानू, किसी गमज़दा देवता की तरह वाहिमा के गिलोला से ख्वाबों के सयाल कूज़े बनाता रहा था। जहाँज़ाद 9 साल पहले तू नादां थी, लेकिन तुझे ये खबर थी कि मैंने हसन कुज़ागर ने तेरी काफ की सी उफ़क़ ताब आँखों में देखी है, वो ताब ना की कि जिससे मेरे जिस्मो जाँ अबरू महताब का रहगुज़र बन गए थे। जहाँज़ाद बगदाद की ख्वाब गूं रात, वो रूद दजला का साहिल, वो कश्ती, वो मल्लाह की बंद आँखें, किसी खस्ता जाँ रंज बर कुज़ागर के लिए एक ही रात वो कहरबा थी कि जिससे अभी तक है पैवस्त इसका वजूद, उसकी जाँ उसका पैकर, मगर एक ही रात का ज़ौक़ दरिया की वो लहर निकला, हसन कुज़ागर जिसमें डूबा तो भरा नहीं। जहाँज़ाद इस दौर में रोज़ हर रोज़ वो सोख्ता बख्त आकर मुझे देखती, चाक पर पा बहे गुल सर बजानू, तू शानों से मुझको हिलाती, वही चाक जो साल हा साल जीने का तन्हा सहारा रहा था। वो शानों से मुझको हिलाती, हसन कुज़ागर होश में आ। हसन अपने वीरान घर पर नज़र कर, ये बच्चों के तन्नूर क्यों कर भरेंगे। हसन ए मोहब्बत के मारे मोहब्बत अमीरों की बाजी, हसन अपने दीवारों दर पर नज़र कर, मेरे कान में ये नवाए हज़ीं यूं थी जैसे किसी डूबते शख्स को ज़ेरे गर्दाब से कोई पुकारे। वो अश्कों के अंबार फूलों के अंबार थे हाँ, मगर मैं हसन कुज़ागर शहर अवहाम के उन खराबों का मजजूब था जिनमें कोई सदा, कोई जुम्बिश, किसी मुर्गे पर्रा का साया, किसी ज़िंदगी का निशान तक नहीं था। जहाँज़ाद मैं आज तेरी गली में, यहाँ रात की सर्दगू तीरगी में तेरे दर के आगे खड़ा हूँ। सरोमो परेशान दरीचे से वो काफ की सी तिलिस्मी निगाहें मुझे आज फिर झांकती हैं। ज़माना जहाँज़ाद वो चाक है जिस पे मीना और जामो सुबू और फानूस गुलदा के मानंद बनते बिगड़ते हैं इंसान। मैं इंसान हूँ, लेकिन ये 9 साल जो गम के कालिब में गुजरे, हसन कुज़ागर आज एक तोदाए खाक है जिसमें नम का असर तक नहीं है। जहाँज़ाद बाज़ार में सुबह अत्तार यूसुफ़ की दुकान पर तेरी आँखें फिर एक बार कुछ कह गई हैं, इन आँखों की ताबिंदा शोखी से उठी है फिर तोदाए खाक में नम की हल्की सी लर्जिश।
یہی شاید اس خاک کو گل بنا دے۔ تمنا کی وسعت کی کس کو خبر ہے، تمنا کی وسعت کی کس کو خبر ہے جہاں زاد، لیکن تو چاہے تو بن جاؤں میں پھر وہی کوزہ گر جس کے کوزے تھے ہر کاخ و کو اور ہر شہر و کریا کی نازش تھے جن سے امیر و گدا کے مساکن درخشاں۔ تمنا کی وسعت کی کس کو خبر ہے جہاں زاد، لیکن تو چاہے تو میں پھر پلٹ جاؤں اپنے مہجور کوزوں کی جانب، گلولا کے سوکھے تغاروں کی جانب، معیشت کے اظہار فن کے سہاروں کی جانب، کہ میں اس گلولا سے اس رنگ و روغن سے پھر وہ شرارے نکالوں کہ جن سے دلوں کے خرابے ہوں روشن۔ حسن کوزہ گر۔ ناظرین، یہ وہ نظم ہے جس نے بحر رمل کو زندگی دی۔ یہ ایک ایسی نظم ہے جس کے بعد لوگوں نے آزاد نظمیں کہنا شروع کی۔ یہ ترے ڈالی ہے نون میم راشد نے، ان کے بعد نظمیں کہی جانے لگی ہیں، اور آج نظموں کی بنا پر بہت سے لوگ بہت بڑے اعلیٰ مقام پر پہنچ گئے ہیں۔ اس کے بقیہ حصے یعنی حسن کوزہ گر نمبر 2 آپ احباب کے کوش گزار ہے جہاں زاد۔ نشاط اس شب بے رہ روی کی میں کہاں تک بھولوں، زور میں تھا کہ میرے ہاتھ کی لرزش تھی کہ اس رات کوئی جام گرا ٹوٹ گیا۔ تجھے حیرت نہ ہوئی کہ تیرے گھر کے دریچوں کے کئی شیشوں پر اس سے پہلے کی بھی درزیں تھی بہت، تجھے حیرت نہ ہوئی اے جہاں زاد۔ میں کوزوں کی طرف، اپنے تغاروں کی طرف اب جو بغداد سے لوٹا ہوں تو میں سوچتا ہوں تو میرے سامنے آئی نہ رہی، سرے بازار دریچے میں سرے بسترے سنجاب کبھی تو میرے سامنے آئی نہ رہی، جس میں کچھ بھی نظر نہ آیا مجھے اپنی ہی صورت کے سوا، اپنی تنہائی جان کا کی دہشت کے سوا۔ لکھ رہا ہوں تجھے خط اور وہ آئینہ میرے ہاتھ میں ہے، اس میں کچھ بھی نظر آتا نہیں اب ایک ہی صورت کے سوا۔ لکھ رہا ہوں تجھے خط اور مجھے لکھنا بھی کہاں آتا ہے، لوہے آئینہ پہ اشکوں کی فواروں ہی سے خط کیوں نہ لکھوں۔ اے جہاں زاد، نشاط اس شب بے رہ روی کی مجھے پھر لائے گی۔ وقت کیا چیز ہے تو جانتی ہے، وقت ایک ایسا پتنگا ہے جو دیواروں پہ، آئینوں پہ، پیمانوں پہ، شیشوں پہ، میرے جام و صبح، میرے تغاروں پہ صدا رینگتا ہے۔ رینگتے وقت کے مانند کبھی لوٹ کے آئے گا حسن کوزہ گرے سوختہ جاں بھی شاید۔ اب جو لوٹا ہوں جہاں زاد تو میں سوچتا ہوں شاید اس جھونپڑے کی چھت پہ یہ مکڑی میری محرومی کی جسے تنتی چلی جاتی ہے وہ جالا تو نہیں ہوں میں بھی۔ یہ سیاہ جھونپڑا میں جس میں پڑا سوچتا ہوں میرے افلاس کے روندے ہوئے اجداد کی بس ایک نشانی ہے، یہ ان کے فن، ان کی معیشت کی کہانی ہے۔ یہ میں جو لوٹا ہوں تو وہ سوختہ بخت آ کے مجھے دیکھتی ہے، دیر تک دیکھتی رہ جاتی ہے۔ میرے اس جھونپڑے میں کچھ بھی نہیں، کھیل ایک سادہ محبت کا، شب و روز کے اس بڑھتے ہوئے کھوکھلے پن میں جو کبھی کھیلتے ہیں، کبھی رو لیتے ہیں مل کر، کبھی گا لیتے ہیں اور مل کر کبھی ہنس لیتے ہیں۔ دل کے جینے کے بہانے کے سوا اور نہیں، حرف سرحد ہے جہاں زاد مانی سرحد، عشق سرحد ہے جوانی سرحد، اشک سرحد ہے تبسم کی روانی سرحد۔ دل کے جینے کے بہانے کے سوا اور نہیں، درد محرومی کی تنہائی کی سرحد بھی کہیں ہے کہ نہیں۔ میرے اس جھونپڑے میں کتنی ہی خوشبوئیں ہیں جو میرے گرد صدا رینگتی ہیں، اسی ایک رات کی خوشبو کی طرح رینگتی ہے۔ در و دیوار سے لپٹی ہوئی اس گرد کی خوشبو بھی ہے، میرے افلاس کی تنہائی کی یادوں کی تمناؤں کی خوشبوئیں بھی۔ پھر بھی اس جھونپڑے میں کچھ بھی نہیں، یہ میرا جھونپڑا تاریک ہے، گندا ہے، پرا گندا ہے۔ ہاں کبھی دور درختوں سے پرندوں کی صدا آتی ہے، کبھی انجیروں کے زیتونوں کے باغوں کی مہک آتی ہے، تو میں جی اٹھتا ہوں، تو میں کہتا ہوں کہ لو آج نہا کر نکلا، ورنہ اس گھر میں کوئی سیج نہیں، عطر نہیں ہے، ورنہ اس گھر میں کوئی سیج نہیں، عطر نہیں ہے، کوئی پنکھا بھی نہیں۔ تجھے جس عشق کی خو ہے مجھے اس عشق کا یارہ بھی نہیں۔ تو ہنسے گی اے جہاں زاد، عجب بات ہے کہ جذبات کا حاتم بھی میں اور اشیاء کا پرستار بھی میں اور ثروت جو نہیں اس کا طلبگار بھی میں۔ تو جو ہنستی رہی اس رات تذبذب پہ میرے دو رنگی پہ پھر سے ہنس دے۔ عشق سے کس نے مگر پایا ہے کچھ اپنے سوا، ہائے عشق سے کس نے
مگر پایا ہے کچھ اپنے سوا. ہے جہاں زاد ہے ہر عشق سوال ایسا کہ عاشق کے سوا اس کا نہیں کوئی جواب. یہی کافی ہے کہ باطن کی صدا گونج اٹھے. ہے جہاں زاد میرے گوشائے باطن کی صدا ہی تھی. میرے فن کی ٹھٹرتی ہوئی صدیوں کے کنارے گونجی. تیری آنکھوں کے سمندر کا کنارہ ہی تھی. صدیوں کا کنارہ نکلا یہ سمندر جو میری ذات کا آئینہ ہے. سمندر جو میرے کوزوں کے بگڑتے ہوئے بنتے ہوئے سیماؤں کا آئینہ ہے. سمندر جو ہر ایک فن کے پرستار کا آئینہ ہے. حسن کوزہ گر نمبر 2. اس میں ایک کیفیت ہے. نون میں راشد کیفیت. حسن کوزہ گر کی اگلے قسط سے پہلے آپ احباب کے گوش گزار ایک ایسی نظم جو شاید اپنی ذات میں ایک ایسا پیغام ہے لوگوں کے لیے جو لوگ جانتے تو ہیں سمجھتے بھی ہیں مگر اس میں اپنے آپ کو ڈھالنا نہیں چاہتے. حسن لوگوں کے ساتھ ایک کھلواڑ کرتا ہے. کھلواڑ کیا کرتا ہے؟ حسن آتا ہے اور لوگوں کے پاس ایک اندھے کباڑی کی ایک ایکٹنگ کرتا ہے, خاکہ پیش کرتا ہے. شہر کے گوشوں میں ہیں بکھرے ہوئے پا شکستہ سر بریدہ خواب جن سے شہر والے بے خبر. گھومتا ہوں شہر کے گوشوں میں روز و شب کے ان کو جمع کر لوں. دل کی بھٹی میں تپاؤں جس سے چھٹ جائے پرانا میل ان کے دستوں پا پھر سے ابھر آئیں. چمک اٹھیں لب و رخسار و گردن جیسے نو آرستہ دولوں کے دل کی خسرت. پھر سے ان خوابوں کو سمتے راہ ملے. خواب لے لو خواب صبح ہوتے چوک میں جا کر لگاتا ہوں صدا. خواب اصلی ہیں کہ نقلی شو پرکھتے ہیں کہ جیسے ان سے بڑا خواب داں کوئی نہ. خواب گر میں بھی نہیں صورت گرے ثانی ہوں بس. ہاں مگر میری معیشت کا سہارا خواب ہے. شام ہو جاتی ہے میں پھر سے لگاتا ہوں صدا. مفت لے لو مفت یہ سونے کے خواب. مفت سن کر اور ڈر جاتے ہیں لوگ اور چپکے سے سرک کر جاتے ہیں لوگ. دیکھنا یہ مفت کہتا ہے کوئی دھوکہ نہ ہو. ایسا کوئی شوبدہ پنہا نہ ہو گھر پہنچ کر ٹوٹ جائیں یا پگھل جائیں یہ خواب. بھگ سے اڑ جائیں کہیں یا ہم پہ کوئی سحر کر ڈالیں یہ خواب. جی نہیں کس کام کے ایسے کباڑی کے یہ خواب, ایسے نابینا کباڑی کے یہ خواب. رات ہو جاتی ہے خوابوں کے پلندے سر پہ رکھ کر منہ بسورے لوٹتا ہوں. رات بھر پھر بڑبڑاتا ہوں یہ لے لو خواب اور لے لو مجھ سے ان کے دام بھی. خواب لے لو خواب میرے خواب, خواب میرے خواب, خواب ان کے دام بھی. خواب لے لو خواب. ہائے راشد. ہم حسن کوزہ گر کی اگلی قسط کی جانب بڑھتے ہیں. جہاں زاد کیسے ہزاروں برس بعد ایک شہر مدفون کی ہر گلی میں میرے جام و مینا و گلداں کے ریزے ملے ہیں کہ جیسے وہ اس شہر برباد کا حافظہ ہو. حسن نام کا ایک جواں کوزہ گر ایک نئے شہر میں اپنے کوزے بناتا ہوا عشق کرتا ہوا اپنے ماضی کے تاروں میں ہم سے پرویا گیا ہے. ہمیں میں کہ جیسے ہمیں ہو سمویا گیا ہے کہ ہم تم وہ بارش کے قطرے تھے جو رات بھر سے ہزاروں برس رینگتی رات بھر ایک دریچے کے شیشوں پہ گرتے ہوئے سانپ لہریں بناتے رہے. اور اب اس جگہ وقت کی صبح ہونے سے پہلے یہ ہم اور یہ نوجوان کوزہ گر ایک رویا میں پھر سے پروئے گئے. یہاں ذات یہ کیسا کہنا پرستوں کا انبوہ کوزوں کی لاشوں میں اترا ہے. دیکھو یہ وہ لوگ ہیں جن کی آنکھیں کبھی جام و مینا کی لم تک نہ پہنچیں. یہی آج اس رنگ و روغن کی مخلوق بیجاں کو پھر سے الٹنے پلٹنے لگے. یہ ان کے تلے غم کی چنگاریاں پا سکیں گے جو تاریخ کو کھا گئی تھیں. وہ طوفان وہ آندھیاں پا سکیں گے جو ہر چیخ کو کھا گئی تھی. انہیں کیا خبر کس دھنک سے میرے رنگ آئے میرے اور اس نوجوان کوزہ گر کے. انہیں کیا خبر کون سی تتلیوں کے پروں سے. انہیں کیا خبر کون سے حسن سے کون سی ذات سے کس خد و خال سے میں نے کوزوں کے چہرے اتارے. یہ سب لوگ اپنی اسیروں میں ہیں. زمانہ جہاں زاد افسوں زدہ برج ہے اور یہ لوگ اس کے اسیروں میں ہیں.
जवां कूज़ा गर हंस रहा है। ये मासूम वहशी के अपने ही कामत से जोलीदा दामन हैं जो या किसी अज़मत नारसा के, इन्हें क्या खबर कैसा आसेब मुबरम मेरे गार सीने पे था। जिसने मुझसे और इस कूज़ा गर से कहा है, हसन कूज़ा गर जाग, दर्द रसालत का रोज़े बिशारत तेरे जाम मीना की तिश्ना लबी तक पहुँचने लगा। यही वो निदा है जिसके पीछे हसन नाम का ये जवां कूज़ा गर भी बया पे रवा है, ज़मा से ज़मा तक, ख़िज़ा से ख़िज़ा तक। जहांज़ाद मैंने हसन कूज़ा गर ने बयापा ये दर्द रसालत सहा है। हज़ारों बरस बाद ये लोग रेज़ों को चुनते हुए जान सकते हैं कैसे कि मेरे गिलो खाक के रंगो रोगन तेरे नाजुक आज़ा के रंगों से मिलकर अबद की सदा बन गए थे। मैं अपने मसामों से हर पोर से तेरी बाहों की पहनाइयाँ जज्ब करता रहा था कि हर आने वाले की आंखों के मोहब्बत पे चढ़कर चढ़ाऊं ये रेज़ों की तहजीब। पालें तो पालें, हसन कूज़ा गर को कहाँ ला सकेंगे, ये उसके पसीने के कतरे कहाँ गिन सकेंगे, ये फ़न की तजल्ली का साया कहाँ पा सकेंगे। जो बढ़ता गया है ज़मा से ज़मा तक, ख़िज़ा से ख़िज़ा तक, जो हर नौजवान कूज़ा गर की नई ज़ात में और बढ़ता चला जा रहा है, वो फ़न की तजल्ली का साया कि जिसकी बदौलत हमा इश्क हैं हम, हमा कूज़ा गर हैं हम, हमा तन खबर हम, खुदा की तरह अपने फ़न के खुदा सर बसर हम। आरज़ुएं कभी पायाब तो सरेआब कभी, तैरने लगते हैं बेहोशी की आंखों में कई चेहरे जो देखे भी ना हों, कभी देखे हों किसी ने तो सुराग उनका कहाँ से पाए, किसी से इफ़ा हो हुए इन दोह के आदाब कभी। आरज़ुएं कभी पायाब तो सरेआब कभी, ये कूज़ों के लाशें जो उनके लिए हैं किसी दास्तान फ़ना के वग़ैरह वग़ैरह, हमारी अज़ा है, हमारी तलब का निशां है। ये अपने सुकूते अजल में भी ये कह रहे हैं, वो आँखें हमें जो अंदर खुली हैं तुम्हें देखती हैं, हर एक दर्द को भांपती हैं, हर एक हुस्न के राज को जानती हैं कि हम एक सुनसान हुजरे की उस रात के आरज़ूमंद हैं जहाँ एक चेहरा दरख्तों की शाखों के मानंद एक और चेहरे पे झुककर हर इंसान के सीने में एक बरगे गुल रख के आता। उस शब का दुज़दीदा बोसा हम ही है, जहांज़ाद हम ही है। सामीन, आप अहबाब की समातों का, आपके देखने का बहुत शुक्रिया। मोहब्बत रखिए राशिद से, मोहब्बत रखिए शायरी से, अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह ताला हमें खुश रहने और खुशियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम।